अस्सलाम वालेकुम जनाब साहब, खैरियत से हैं? ठीक है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ क्या चौथी बार वजीर आजम बनने वाले हैं? असल में ये डिमांड जो उनसी है ना, कई तरफ से आ रही है। और आ इसलिए रही है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ जिस तरीके से एक सलूक किया गया 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन जिस तरीके से मुतनाज़ा किया गया, तो उसके अंदर बहुत बड़ी डॉक्ट्राइन थी। और उस वक़्त में खामोश हो जाना शायद कि ये हंच है। शायद कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने भी इस बात को जान लिया था कि जो कमिटमेंट्स थी, जो वो शायद वो पूरी कर नहीं पाए, इसलिए कि अंदर खाने कोई इतना बड़ा डिजास्टर मौजूद था, जिसको एक इतनी बड़ी तबाही मौजूद थी कि जिसको को संभालना जो उनसा है वो डिपार्टमेंट के लिए बहुत मुश्किल हो गया था। यानी कि हम सब लोग जानते हैं कि फैज नेटवर्क जो उनसा है वो एक अलहदा ही आप कह लें कि कैंसर बन चुका हुआ था। बहुत ज़्यादा इख्तलाफ होता है, डिपार्टमेंट से भी होता है, इस्टेब्लिशमेंट से भी होता है। हम ये भी देखते हैं कि ब्यूरोक्रेसी भी वो रोल प्ले नहीं करती जो कि करना चाहिए। तमाम बोझ जो उनसा है ना वो डाला जाता है पॉलिटिशियंस पे। पॉलिटिशियंस के अंदर अपने परिंदे इतने सारे रखे हुए हैं कि समझ में नहीं आती कि कौन किस तरफ जा रहा है। आज़ाद छोड़ेंगे तो ये अपनी जिम्मेदारी होती है कि आज़ाद छोड़ें किसी मामले को, तो फिर वो सूरत हाल बनती है। ये फाइट चल रही है। जैसे जैसे हालात बेहतर होते जाते हैं तो स्टैब्लिशमेंट का प्रेशर तारीखी तौर पर बढ़ता जाता है। वो ये कहते हैं कि ये स्टेट ही हमारी है, ये पाकिस्तान ही हमारा है, इसको हम क्लेम करते हैं, ये है ही हमारा, हमने आधा कर दिया तब भी हमारा है। और इसकी ज़मीनें, इसके कारोबार, इसके जो अवाम है वो हमारी ही मिल्कियत है, हमसे कोई पूछने वाला नहीं है, हम कौन है, ये एक सोच है। और अपना एक दायरा खींच के ना वो डिपार्टमेंट ये अपना डीएचएस के अंदर, अस्करी के अंदर वो बैठे हुए हैं। और उनकी बातें अगर आप सुने तो आपको पता लग जाता है कि यार ये किस दायरे के अंदर तैर रहे हैं। चंद एक जुमले उन्होंने सीखे हुए हैं कि जो वो दोहराते रहते हैं कि अच्छा ये भी एक हिस्सा है, जैसे कि चले वो फिर मौजू किसी और तरफ निकल जाएगा। लेकिन अब जो है ना, जैसे जैसे मामलात आगे बढ़ रहे हैं तो इस बात की समझ में आ गई है कि जब तक हम अपने अपने बॉर्डर्स के अंदर नहीं ना रहेंगे, हर डिपार्टमेंट अपने बॉर्डर्स के अंदर नहीं रहेगा, मामलात अब चलने वाले नहीं है। अगर हम इसी तरीके से जज जज को बचाता रहेगा, जर्नल जर्नल को बचाता रहेगा, और जो सिविलियंस हैं, स्पेशली जो सियासतदान हैं, उनका रगड़ा निकालते रहेंगे, तो ये निज़ाम किस हद तक चलेगा? कोई रिस्पेक्ट नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन की, कोई रिस्पेक्ट नहीं है लॉज की, कोई रिस्पेक्ट नहीं है। वो ये कहते हैं कि जब हमारा मसला आ जाए तो हम तो सब कुछ रोल के रख देंगे। ये तारीखी तौर पे होता रहा, बड़ी कुर्बानियां दे के पाकिस्तान बचा है। तो ये बड़ी डिमांड आई है, और ये डिमांड पाकिस्तान के बाहर से जिन्होंने रेस्क्यू किया पाकिस्तान को, वहां से आई है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर आजम हो और बुनियादी फैसले वो करे। उसके बाद जो है ना पूरी कैबिनेट भागदौड़ करे। जरूरी नहीं होता कि हर वक्त जो है ना वजीर आजम इतना एक्टिव हो और अपने डिपार्टमेंट्स को ही संभालता रहे कि यार वो बिगड़ ना जाए, वो ये ना हो जाए। तो ये तो सब कुछ करवा बैठे थे, पाकिस्तान को डिफॉल्ट करवा बैठे थे, पाकिस्तान को डी न्यूक्लियर करवा बैठे थे। तो रेस्क्यू करने वालों ने किया ना, बचाया कि नहीं यहाँ पे सब कुछ अनबैलेंस हो जाएगा। आज इसराइल जिस तरीके से बर्बरियत फैला रहा है, उन्होंने बहुत कुछ कर देना था पाकिस्तान के अंदर, एयर स्ट्राइक हो जानी थी। ये बात बिल्कुल जो है ना वाज़ेह है, लेकिन क्योंकि पता है कि रिस्पॉन्स आ सकता है, तो उस टेक्नोलॉजी को बचाना ये बहरहाल बहुत बड़ी बात है। अब आगे चलते हैं कि अमेरिका को एक दफा फिर जरूरत पड़ी है। देखें, इस खत्ते के अंदर ना बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं, जैसे कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान की आवाम को एक जहर पिलाया और एक देवता बनाया। वो देवता तो अपनी जगह पे है, उसको वो रेस्क्यू भी कर रहे हैं, लेकिन वो जहर जो है ना उनकी अपनी फैमिलीज में चढ़ गया, दौड़ गया। अब जो अकल शऊर रखने वाले हैं वो ना अपनी बेटी को समझा सकता है, ना अपनी बीवी को समझा सकता है, ना अपनी माँ को समझा सकता है, ना अपने बहन भाइयों को समझा सकता है। जो ताकतवर है वो कहता है नहीं ये ऐसा नहीं है। इससे ज्यादा वो खुल के अगर बता भी देना कि ये हमारी साजिश है, वो तब भी नहीं मानेंगे, इसलिए को जहर चढ़ गया ना। तो ये तो बिल्कुल नॉर्मल सा हुआ।
اب اس کو کیسے نکالے یہ مسئلہ بنا ہوا ہے. سیم پیٹرن پہ امریکہ میں بھی یہی صورتحال ہوئی. انہوں نے جو زہر جو پوری دنیا کے اندر بانٹا نا وہ زہر ان کے اپنے اندر چڑھ گیا. اور اب جو ان سے امریکہ کو پاکستان کی دوبارہ ضرورت پڑ رہی ہے. اس خطے کی پالیٹکس کے اندر پاکستان کی جو حیثیت ہے نا وہ سینٹر کی ہے, گریوٹی ہے اس کے گرد. سارا جو ہے نا ایک طرف چائنا ہے, ایک طرف انڈیا ہے, ایک طرف ایران ہے, ایک طرف افغانستان ہے, اور ان کے پیچھے جو سارے معاملات ہیں. پھر ایک طرف سمندر ہے جو کنیکٹ کرتا ہے, یعنی کہ چائنا کو جو 2 حصوں میں تقسیم ہے تو سمندر سے کنیکٹیویٹی کے لیے پاکستان چاہیے. پھر رشیا کو اگر وہ یورپ میں جانا چاہتا ہے تو اس کے لیے ایک سائڈ ہے, لیکن رشیا کا چھوٹا سا 9 ٹائم زون ہے اس کے, چائنا کے 5 ٹائم زون ہے, امریکہ کے 4 ٹائم زون ہے. تو یہ جو ہے نا اس بات کو سمجھیں کہ یہ معاملات اتنے آسان نہیں ہیں. پاکستان ایک کنیکٹیوٹی بنتا ہے تو امریکہ کو پھر پاکستان کی ضرورت پڑی ہے. اب وہ کوئی جو ٹرمپ صاحب نے بات کی ہے کہ جناب پاکستان گورنمنٹ کا شکریہ اور مونسٹر کو پکڑنے میں جو ہے وہ پاکستان نے ہیلپ کی, یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ٹریپ ہو. لیکن کیا اس خطے میں ضرورت پڑے گی؟ ہاں بالکل ضرورت پڑے گی. یہ جو ہے نا 84 نہ 86 85 ارب ڈالر کا اسلحہ چھوڑ کے بھاگے ہیں, یہ بکواس ہے. یہ صرف اور صرف واپس جانے کا ایک بہانہ ہے کہ بگرام میں ہم جو ہے نا دوبارہ ایئر بیس اپنی بنائیں. تو یہاں پہ جو ہے نا کنفلکٹ نظر آ سکتا ہے. چائنا شاید اس دفعہ ہاتھ نہ رکھنے دے کہ ان لوگوں کے کام ہی یہی رہے, ادھار ایک طرف مانگ رہے ہوتے ہیں, دوسری طرف جناب وہ ایئر بیس بنا رہے ہوتے ہیں. اچھا یوکرائن سنبھالا نہیں جا رہا, یہاں پہ افغانستان میں گھس رہے ہیں. ٹھیک ہے, پاکستان جو ہے نا اللہ اللہ کر کے جو ہے نا تھوڑا سا سکون آیا یہاں پہ, اور پھر جو ہے نا ایک نیا کٹا کھول رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر ایسا کٹا کھلا نا تو امریکہ کے گلے پڑے گا. یہ میرا اپنا ہنچ ہے, یہ میرا اپنا خیال ہے. تو یہ صورتحال ہے. اب میں آخری موضوع کی طرف آ جاتا ہوں کہ جو آپ سمجھ لیں کہ پاکستان جو ہے نا وہ چائنا کا ہانگ کانگ بننے جا رہا ہے. میاں محمد نواز شریف کو دوبارہ وزیر اعظم بنانے کی جو ہے نا بات وہ یہی ہے کہ پاکستان کے اندر بار بار ایسا رہا ہے کہ جب بھی حالات بہتر ہوئے ہیں, سیکیورٹی کے مسائل جو ہیں نا وہ بنے ہیں, اور مختلف جگہوں پہ را بھی انویسٹمنٹ کرتا ہے اور اسرائیل بھی انویسٹمنٹ کرتا ہے, اور اس کے علاوہ ان کے جو پارٹنرز ہیں وہ بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں کہ یہ راستہ کھول ہی نہ سکے. لیکن چائنا اس دفعہ جو ہے نا بڑے اور طریقے سے آیا ہے, جس طریقے سے ریسکیو کیا ہے تو بہت ساری جگہوں پہ جو ہے نا اس نے اپنا ہاتھ رکھا ہے. اور میں وہ بندہ ہوں کہ جو مسلسل بتا رہا ہوں کہ پہلی دفعہ ہے کہ چائنا کسی جگہ پہ پولیٹیکلی اپنا رول پلے کر رہا ہے, لیکن ہڈن کر رہا ہے. اگر وہ کھل کے آیا نا تو پھر اس نے بخشنا ہی کسی کو نہیں. یہ بات ذہن میں رکھے. جو کماؤ پتر ہوتا ہے نا اس کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. امریکہ سپر پاور ہے, کوئی شک نہیں ہے کہ وہ تگڑا ہے, بہت تگڑا ہے. لیکن اس وقت کا کماؤ پتر جو ہے نا وہ چائنا ہے. اور بالکل واضح سامنے ہے کہ بھائی امریکہ کو ادھار مانگنا پڑتا ہے چائنا سے. چائنا نہیں ادھار مانگتا امریکہ سے, چائنا کسی سے ادھار نہیں مانگتا. وہ اپنا بنا رہے ہیں, وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں پوری دنیا کے اندر. تو ان کو یہاں سے راستہ چاہیے یورپ سے کنیکٹیویٹی کے لیے. ڈائریکٹلی وہ پاکستان سے راستہ نکال سکتا ہے بائی روڈ, اور یہی کو اس کو سینٹر بنانا ہوگا. یہی وہ پلیس ہے کہ اگر وہ بہت ساری چیزوں کو پاکستان میں لا کے اسمبل کر کے پاکستان میں لا کے پیک کر کے, یعنی کہ سب سے بڑا جو انڈسٹری ہے نا وہ ایگریکلچر کی, یہ بات ذہن میں رکھے. انڈسٹری کاؤنٹ ہوتی ہے, اور 1 کے 10 تو بہت چھوٹی سی چیز ہے, اس سے بہت زیادہ بنتے ہیں. تو پاکستان ہی مرکز بنے گا, اور سب سے زیادہ خوشحال خطہ جو ہوگا وہ بلوچستان ہوگا. اسی لیے سب سے زیادہ نفرتیں وہاں پہ پھیلائی جاتی ہیں. اسی لیے وہاں پہ جو ہے نا راج انویسٹمنٹ کر رہی ہوتی ہے جگہ جگہ پہ, آڈیوز ویڈیوز سب کچھ سامنے ہے. لیکن دیکھیے کمپرومائز پہ کمپرومائز, اس لیے کہ اپنے اکاؤنٹ بھی کہیں اور رکھے ہوئے. تو یہی تو ساری برائی ہے, یہی تو ساری جنگ ہے. کھل کے بات کریں, نہیں کرتے, اس لیے کہ بہت سارے مفادات ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہی 3 موضوع تھے. نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم, امریکہ کو پاکستان کی پھر ضرورت ہے, اور پاکستان ایک دفعہ جمزانا, اور اس دفعہ انشاءاللہ بن جائے گا, اور چائنا کا ہانگ کانگ بنے گا. اپنی بالکل آزاد
پالیسی ہوگی, سب کچھ ہوگا, لیکن جب تک یہ کلیم ختم نہیں نہ ہوگا کہ یہ پاکستانی ہمارا ہے, فصل چڑھے, کاٹو اور اپنے بچوں کو خوشحال کرو اور جاتے بنو. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.